آزادی تک جنگ رہے گی جنگ رہے گی کشمیر کی آزادی تک جنگ رہے گی جنگ رہے گی کشمیر کی آزادی تک جنگ رہے گی جنگ رہے گی آزادی کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ آزادی کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ گیلانی کا ایک اعلان کشمیر بنے گا پاکستان کشمیر یو کا ایک اعلان کشمیر بنے گا پاکستان پاکستان سے رشتہ کیا لا الہ الا اللہ پاک فوج قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں ایئر فورس قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں پاک فوج قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں نعرہ تکبیر اللہ اکبر دہلی تک کرے گی موج پاک فوج دہلی تک کرے گی موج